آج ہم جار مجرور کی ترکیب پڑھیں گے بھائی. یاد رکھیے جار مجرور جب بھی کلام میں آ جائیں وہ کسی چیز کے ساتھ متعلق ہونا چاہتے ہیں. جار مجرور ہمیشہ کسی سے متعلق ہوتے ہیں, اور کس سے متعلق ہوں گے؟ تو یاد رکھیے کہ جار مجرور آٹھ چیزوں میں سے کسی ایک کے ساتھ متعلق ہوں گے, اور وہ آٹھ چیزیں ہر وقت آپ کو یاد ہونی چاہیے. وہ ایسا نہیں ہے کہ سبق کے لیے یاد ہوئیں یا امتحان کے لیے یاد ہوئیں یا کسی اور, نہیں نہیں, وہ ہر وقت آپ کے ذہن میں ہوں, کیونکہ آپ جب بھی عربی پڑھیں گے لکھیں گے تو وہاں آپ کو اس کی ضرورت پیش آئے گی بھائی. جو بھی کتاب آپ اٹھا کر پڑھیں گے آپ کو اس کی ضرورت پیش آئے گی, تو وہ ہر وقت ذہن میں ہونی چاہیے. تو جار مجرور جب بھی کلام میں آئے گا آٹھ چیزوں میں سے کسی ایک کے ساتھ ضرور متعلق ہوگا. وہ آٹھ چیزیں یہ ہیں. نمبر ایک ہے فعل, نمبر ایک ہے فعل, فا عین لام فعل. نمبر دو مصدر, نمبر دو مصدر, مصدر. دکھاؤ بھائی مصدر کیسے لکھا آپ نے, ذرا قریب کرو. ہاں شاباش, آپ نے کیسے لکھا ہے بھائی؟ ہاں ٹھیک ہے, آپ دکھاؤ بھائی. ہاں شاباش, صاد کا اپنا ایک دندانہ ہوتا ہے, شاباش. نمبر تین ہے اسم فاعل, نمبر تین اسم فاعل. نمبر چار اسم مفعول, اسم مفعول. نمبر پانچ صفت مشبہ, نمبر پانچ صفت مشبہ. نمبر چھ اسم تفضیل, اسم تفضیل ضاد کے ساتھ ہے بھائی, اسم تفضیل ضاد کا ایک اپنا دندانہ ہوگا پھر ایک یا کا دندانہ ہوگا بھائی, تفضیل. نمبر سات ہے مبالغے کا صیغہ, مبالغے کا صیغہ, ضراب وغیرہ. اور نمبر آٹھ ہے اسم فعل, نمبر آٹھ ہے اسم فعل. آپ نے پڑھا ہوگا نیز صاحب ہدایت النح بھی آپ کو بتلائیں گے کہ بعض اوقات اسم جو ہے, بعض اسم ایسے ہیں جو فعل والا معنی ادا کرتے ہیں, تو ان کو کیا کہتے ہیں؟ اسم ہیں اسم, لیکن معنی کس کی طرح, عمل کس کی طرح, فعل کی طرح بھائی. تو جار مجرور جب بھی کلام کے اندر آئیں آٹھ چیزوں میں سے ایک کے ساتھ ضرور متعلق ہوں گے. وہ آٹھ چیزیں یہ ہیں, نمبر ایک ہے فعل, نمبر دو ہے مصدر, نمبر تین اسم فاعل, نمبر چار اسم مفعول, نمبر پانچ صفت مشبہ, نمبر چھ اسم تفضیل, نمبر سات مبالغے کے صیغے, اور نمبر آٹھ اسم فعل. تو اگر جملے میں ان میں سے کوئی ایک موجود ہو تو جار مجرور اس سے متعلق ہو جائے گا, اور اگر ان میں سے کوئی بھی موجود نہ ہو جملے کے اندر تو پھر جو ہے محذوف نکالنا پڑے گا, کیونکہ انہوں نے متعلق تو ہر حال میں ہونا ہے, اور ان کا متعلق جس سے یہ متعلق ہوتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ متعلق. تو یہ آٹھ چیزیں متعلق ہیں بھائی, متعلقات. تو ان آٹھ میں سے اگر کوئی کلام میں ہو تو فبیہا, اچھی بات ہے, جار مجرور اس سے جڑ جائے گا, اور اگر ان میں سے کوئی بھی موجود نہیں تو چاہیے تو ہر حال میں, تو پھر کیا کرنا پڑے گا؟ محذوف نکالنا پڑے گا, محذوف نکالنا پڑے گا.
اب یاد رکھیے، جار مجرور کا متعلق اگر جملے میں مذکور ہے تو اس جار مجرور، میں نے آپ کو بتایا تھا بھائی جار مجرور کو بھی ظرف کہتے ہیں، مجازن جار مجرور کو بھی کیا کہتے ہیں؟ ظرف کہتے ہیں. تو اگر جار مجرور کا متعلق جملے میں مذکور ہو تو اس کو ظرف لغو کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ ظرف لغو، لام غین واو، اس کو ظرف لغو کہتے ہیں. اور اگر جار مجرور کا متعلق محذوف ہو تو پھر اس جار مجرور کو ظرف مستقر کہتے ہیں. متعلق اگر محذوف ہو تو جار مجرور کو ظرف مستقر، میم سین تا ہے دو نقطوں والی، قاف ہے دو نقطوں والا، اور را مشدد ہے، مستقرن مستقرن. جار مجرور کا متعلق اگر جملے میں مذکور ہو تو اسے کیا کہتے ہیں؟ ظرف لغو. اور اگر متعلق محذوف ہو تو اسے ظرف مستقر. ظرف مستقر. اچھا، اس کے بعد ایک اور بات یاد رکھیے، وہ جو محذوف ہے متعلق جس کو نکالنا ہے، ذکر کرنا ہے، یاد رکھیے اسے افعال عامہ میں سے نکالنا بھی جائز ہے اور افعال خاصہ سے نکالنا بھی جائز. یعنی وہ افعال عامہ میں سے بھی آپ ذکر کر سکتے ہیں، افعال خاصہ اور افعال عامہ مشہور چار ہیں، یہ لکھ لیں بھائی. افعال عامہ مشہور چار ہیں، مشہور چار ہیں. نمبر ایک کون، چھوٹا کاف واو نون، کون، اسی سے وہ فعل ناقص استعمال ہوتا ہے کانا. کانا بات سمجھ میں آئی بھائی؟ نمبر ایک کون، نمبر دو ثبوت، ثبوت سا کے ساتھ، نمبر تین حصول، حصول حا صاد واو لام حصول، اور نمبر چار جو ہے وجود بھائی، وجود. ان سب کا معنی ہے ہونا، ہونا. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ کون کا معنی بھی ہونا، ثبوت کا معنی بھی ہونا، حصول کا معنی بھی ہونا، اور وجود کا معنی بھی ہونا. ان کو افعال عامہ کہتے ہیں کیونکہ ہر فعل میں ان کا معنی پایا جاتا ہے. کیا کہتے ہیں؟ افعال عامہ، کیونکہ ہر فعل میں ان کا معنی پایا جاتا ہے. دیکھیے آپ خود غور کر لیں، ضربت زیدن، میں نے زید کی پٹائی کی، تو بتائیے مجھے ضربت زیدن اس میں کسی چیز کا ثبوت ہے یا نہیں؟ اس میں ضرب کا ثبوت ہے. اس میں کسی چیز کا وجود ہے کہ نہیں؟ وجود، اس میں ضرب کا وجود ہے. اسی طرح اس میں ضرب کا حصول ہے، اسی طرح اس میں ضرب کا کون ہے، یعنی اس کا ہونا. تو دیکھو، کیونکہ کون، ثبوت، حصول، وجود، سب کا کیا معنی ہے؟ ہونا. تو کسی چیز کا اس میں دیکھو ہونا پایا گیا. اسی طرح کوئی اور فعل آپ پکڑ لیں، قرأت کتابا، اب دیکھو قرأت اس میں کسی چیز کا ثبوت ہے، کس چیز کا؟ قراءت کا، پڑھنے کا. اور اسی طرح اس میں قراءت کا حصول ہے، اور اسی طرح اس میں قراءت کا وجود ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اسی طرح میں مثلا کہتا ہوں شربت الماء، تو دیکھو شرب پینا، اس میں کسی چیز کا ہونا ہے، اس میں کسی چیز کا حصول ہے، شرب پیا گیا، اس میں کسی چیز کا ایک فعل کا وجود ہے.
تو اس فعل کا اس میں وجود بھی ہوتا ہے، حصول بھی، کون بھی، ثبوت بھی، کیونکہ ان کا کیا معنی ہے، کون، ثبوت، وجود، حصول، ہونا. تو یہ دیکھو قراتو، دیکھو ایک چیز کا ہونا ہے، کس چیز کا ہونا ہے، قرات کا. ضربتو، اس میں بھی کسی چیز کا ہونا، کس چیز کا ہونا، ضرب کا. اسی طرح شربتو، اس میں بھی کسی چیز کا ہونا ہے. ہر فعل میں اسی طرح ہے، ان کا معنی پایا جائے گا. جبکہ ان کے علاوہ باقی افعال افعال خاصہ کہلاتے ہیں. یہ تھے افعال عامہ، یعنی عام ہیں، ہر فعل میں ان کا معنی پایا جاتا ہے. اور باقی افعال کیا کہلاتے ہیں، افعال خاصہ، ان کا معنی ہر فعل میں نہیں پایا جائے گا. مثلا دیکھیے شرب، شرب کا کیا معنی، پینا، پینا. اب بتائیے قرأت کتابا، اس قرأت میں کوئی شرب والا معنی ہے، نہیں. اور شرب میں قرأت والا معنی تھا، نہیں. اچھا ضربت زیدن، اب اس ضربت میں کوئی شرب والا معنی ہے، نہیں. کوئی قراءت والا معنی ہے، نہیں. نہیں. لیکن وجود، ثبوت، حصول اور کون ہر ایک میں پایا جا رہا ہے. تو باقی سارے افعال کیا کہلاتے ہیں، افعال خاصہ. وہ چار کیا ہیں، افعال عامہ جو مشہور ہیں. اسی طرح صاحب ہدایت نہ آپ کو بتائیں گے استقرہ، استقرہ وہ افعال عامہ میں سے کیا نکالیں گے، استقرہ. تو استقرار کا معنی بھی ہونا کسی چیز کا، لیکن بہرحال مشہور یہ زیادہ چار ہیں، میں نے یہ ذکر کر دیے، تو اور بھی بعض ہیں بھائی، یہ مشہور ہیں زیادہ. اب ان میں سے جو ان کا متعلق آپ نے محذوف نکالنا ہے، مثلا میں کہتا ہوں زید فی الدار، زید مرفوع لفظا، مبتدا فی جارہ، الداری مجرور لفظا، جار مجرور مل کر. اب دیکھیے اس جملے میں آپ غور کریں، فی الدار یہ تو جار مجرور ہیں، ان کے علاوہ کوئی فعل ہے، ان کے علاوہ تو صرف زید کا لفظ ہے، وہ تو فعل نہیں ہے، فعل بھی نہیں ہے. مصدر، مصدر بھی کوئی نہیں، زید تو نام ہے. اور ان کے علاوہ کوئی اسم فاعل ہے، ضارب، فاتح وغیرہ، وہ بھی نہیں ہے. اسم مفعول، مضروب، مفتوح، وہ بھی نہیں ہے. اچھا صفت مشبہ ہوگی، صفت مشبہ بھی نہیں اس جملے میں. اس میں تفضیل ہے کوئی، اضرب، افتح، امنع، کوئی بھی نہیں ہے. مبالغے کا کوئی صیغہ ہے، ضراب وغیرہ، صدیق، نہیں، کوئی بھی مبالغے والا بھی نہیں. اور اسی طرح اس میں فعل بھی نہیں. اور چاہیے تو ہمیں ضرور، کیونکہ جار مجرور آیا ہے، انہوں نے متعلق ہونا ہے، تو اب ہمیں محذوف نکالنا پڑے گا. اور معلوم ہوا یہ جار مجرور ظرف مستقر ہیں. کیا ہیں؟ ظرف مستقر. یہاں ان کا عامل موجود تھا، عامل چلا گیا اور انہوں نے اس کی جگہ پر قرار پکڑ لیا، تو یہ ظرف مستقر. اور عامل اب ہم نے نکالنا ہے، کس سے یہ متعلق ان کا جو ہے، تو یہ افعال عامہ میں سے نکالنا، عام طور پر افعال عامہ میں سے نکالتے ہیں. افعال خاصہ میں سے بھی نکال سکتے ہیں موقع محل کے مطابق بھائی، لیکن عموماً کس سے نکالتے ہیں، افعال عامہ میں سے نکال لیتے ہیں. تو بہرحال بات میں نے آپ ذکر کر دی، کوئی افعال عامہ میں سے ذکر کر دے گا، کوئی افعال خاصہ میں سے ذکر کر دے گا، تو پریشان نہیں ہونا، بس طریقہ آپ کو آنا چاہیے بھائی. اب افعال عامہ میں سے فعل بھی نکال سکتے ہیں اور صفت کا صیغہ بھی نکال سکتے ہیں. مثلا کون پہلا جو تھا، پہلا کاف و نون، کون، اس سے چاہیں تو فعل کا صیغہ نکال لیں، کان زید کان فی الدار، کان، اور کان فعل، اس کے اندر ہوا ضمیر فاعل جو کس کو لوٹ رہی ہے، کیونکہ یہ خبر ہے، اور یہ جار مجرور نے اس سے متعلق ہو کر پھر یہ سارا کیا بنے گا، خبر، اور خبر کو کس سے جوڑتے ہیں، مبتدا سے، تو اس کے اندر فعل آ گیا اور فعل کے لیے فاعل ضرور چاہیے، تو ہوا ضمیر ہے اور وہ لوٹ رہی ہے کس کو، زید کو. اور پھر اس یہ فعل کانا فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبر. اب آپ سے کوئی پوچھ لے کانا فی الدار، یہ کون سا جملہ، یہ اس جملے کا محل اعراب کیا ہے، آپ کیا کہیں گے، اس کا اعراب کیا ہے اس جملے کا،
مرفوع، اور کون سا مرفوع؟ محلن، کیونکہ جملہ ہے مبنی ہے بھائی. تو یہ جو مرفوع آپ کہتے ہیں میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا، یہ نہ کہنا یہ صرف کانا مرفوع ہے، نہیں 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 کانا نہیں، بلکہ پورا جملہ کیا ہے؟ مرفوع ہے، پورا جملہ مرفوع ہے بھائی. یہ تو ہم نے فیل نکالا، زیدن فی الدار، فی الدار کو کس سے جوڑا؟ کانا سے. فیل نکالا، آپ چاہیں تو اس میں فاعل نکال لیں، کائنن، کان اکثر گردان کیسے ہوگی، کانا یکون کونن فہوا کائنن، تو آپ چاہیں کائنن نکال لیں. کائنن کس وزن پر ہے؟ وہی ضاربن فاتحن، اس میں فاعل نکال لیا، اور یہ جار مجرور اس سے متعلق ہو جائیں گے، اور اس میں فاعل کے لیے بھی کیا چاہیے؟ فاعل. تو اس کے اندر ہوا ضمیر ہے، جو صیغہ ہوگا اس کے مطابق ضمیر. اگر آپ کو تثنیہ کی ضمیر چاہیے تو پھر کائنان ہی نکالیں، اور فیل کون سا نکالیں؟ پھر کانا، کانا الف کے ساتھ، سورت سمجھ میں. جمع ہو تو کانو، اور اس میں فاعل اگر جمع نکالنا وہ کیا نکالیں گے؟ کائنونا. سورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو پھر فرق صرف کیا تھا؟ کانا اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ بنے گا، جبکہ کائنون وغیرہ یہ کیا ہیں؟ شبہ جملہ بنے گا، یہ اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ. اور جملے کو بھی جوڑنے کے لیے ربط اور عائد چاہیے، اور شبہ جملہ کو بھی جوڑنے کے لیے ربط اور عائد چاہیے. تو دیکھا کون تھا فاعل عامہ میں سے، آپ چاہے اس سے فیل نکال لیں کانا، چاہے اس سے کیا نکال لیں، اس میں فاعل یعنی کائنون. دوسرا فاعل عامہ میں سے کیا ہے؟ ثبوت. اس سے بھی چاہے تو آپ فیل نکال لیں ثبتا، اور آپ چاہے تو کیا نکال لیں؟ ثابتن. ای کان مثلا فیل نکالتے ہیں ہم، زیدن ثبتا فی الدار، اور اگر آپ صفت کا صیغہ نکالیں تو کیا نکالیں گے؟ اس میں زیدن ثابتن فی الدار. تیسرا کیا ہے؟ حصول. یہاں تو آپ فیل نکالنے چاہیں حصول سے، یعنی حفالا، زید حفالا فی الدار، یا آپ چاہیں تو اس میں فاعل نکال لیں، زید حافل فی الدار. اور اسی طرح وجود، لیکن وجود میں فرق یہ ہے کہ آپ نے باقی جو فیل ہیں وہ فیل نکالیں گے تو فیل معروف نکالیں گے، جیسے کون سے کیا نکالا تھا فیل معروف؟ کان. ثبوت سے ثابتا، اور حصول سے حافلا. لیکن وجود سے جب فعل نکالیں گے تو فعل مجهول نکالیں گے، وجیدا، ضریبا. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فعلا وزن ہے، فعلا وزن، تو وجیدا. سورت سمجھ، زید وجیدا فی الدار، اور وجیدا کے اندر کون سی ضمیر؟ ہوا، وہ اس کا فاعل نہیں بلکہ نائب الفاعل، کیونکہ فعل مجهول کے لیے نائب فاعل چاہیے ہوتا ہے. اور اگر آپ اسے صفت کا صیغہ نکالنا چاہتے ہیں تو باقیوں سے آپ نے کیا نکالا تھا؟ اسم فاعل. اس سے اسم مفعول نکالیں گے، کیونکہ فعل مجهول سے کیا بنتا ہے؟ اسم مفعول بنتا ہے. تو کیا نکالیں گے؟ موجود، زید موجود فی الدار. دیکھا سب کا معنی ایک ہے یا نہیں؟ زید ثابت فی الدار، زید موجود فی الدار، زید حاصل فی الدار، زید کائن فی الدار. بات سمجھ میں آ گئی؟ افعال عامہ مشہور کتنے ہیں؟ چار. نمبر ایک کون، نمبر دو ثبوت، نمبر تین حصول، نمبر چار وجود. اور ان سے آپ چاہیں تو فعل نکال لیں، اور چاہے تو صفت کا صیغہ. فعل نکالیں گے تو کون سا فعل؟ فعل معروف نکالیں گے، لیکن وجود کے لیے فعل مجهول نکالیں گے اگر وہ آپ نے نکالنا ہے. اور اگر صفت کا صیغہ نکالنا ہے تو پہلے تین کے لیے اس میں فاعل نکالیں گے، اور آخری وجود کے لیے اس میں مفعول موجود نکالیں گے. اب ترکیب کیجئے بھائی. جی جملہ لکھئے، الحمد للہ، الحمد للہ، الحمد للہ. لکھ لیا بھائی؟ کیسے لکھا مجھے بھی دکھاؤ ذرا.
الحمد لل، یہ الف نہیں آئے گا، یہ تو اللہ آپ نے لکھ دیا، ہاں صرف الف کو گرا دینا، ٹھیک ہے، اور پہلے لام کے نیچے زیر لکھ دیں تاکہ وضاحت ہو جائے، الحمد للہ، بعض طلباء غلطی کرتے ہیں، ایک تیسرا لام بھی شروع میں ملا دیتے ہیں، سمجھ میں آئی بات؟ تین لام نہیں آئیں گے، اسی طرح جیسے لفظ اللہ میں دو لام ہیں اور ایک ہا ہے آخر میں، وہی لکھیں گے، بس شروع میں الف نہیں آئے گا بھائی، الحمدللہ. اچھا اب ترکیب کیجئے بھائی، شروع کیجئے. الحمد مرفوع لفظ مبتدا، الحمد مرفوع لفظ مبتدا، آگے لام حرف جار، لام جارہ لفظ اللہ مجرور، مجرور کون سا؟ مجرور لفظن، جی جی، مجرور کیوں بھائی؟ لفظ اللہ مجرور کیوں ہے؟ کیونکہ اس پر حرف جر داخل ہوا ہے، اور حرف جر کیا ہے؟ جس پر داخل ہوتا ہے اسے جر دیتا ہے، جی. جار مجرور، اب دیکھیے جار مجرور نے متعلق ہونا ہے کسی سے، اور یہاں مبتدا تو گزرا ہے، اور اس کے علاوہ نہ فعل ہے، نہ مصدر ہے، نہ اسم فاعل ہے، نہ اسم مفعول ہے، نہ صفت مشبہ ہے، نہ اسم تفضیل ہے، نہ مبالغے کا صیغہ ہے، اور نہ اسم فعل، تو ہمیں محذوف نکالنا پڑے گا. جی جار مجرور مل کر متعلق ہوئے سبتہ فعل کے، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے سبتہ فعل کے ساتھ، سبتہ فعل ہوا ضمیر اس کے اندر فائل جو لوٹ رہے ہیں، الحمد للہ. شاباش، سبتہ فعل اس کے اندر ہوا ضمیر، اس کا اعراب نہیں بتایا آپ نے، مرفوع محلن اس کا فائل، مرفوع محلن اس کا فائل، مرفوع کیوں ہے؟ فائل ہے، کیونکہ فائل ہے. محلن کیوں؟ وہ ضمیر، کیونکہ ضمیر ہے، مبنیات میں سے ہے اس میں، تو فیل اپنے اچھا، اور یہ ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ الحمد، الحمد مبتدا کو. شاباش، انہوں نے عائد بھی بتا دیا، ربط آ گیا بھائی، تو فیل اپنے فاعل اور اپنے متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر خبر. شاباش، فیل اپنے فاعل اور متعلق، کون ہے متعلق؟ کیا ہے؟ للہ، یہ جار مجرور، تو فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر، یہ خبر ہوئی کس کے لیے؟ مبتدا کے لیے. مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. الحمد، حمد پر الف لام ہے اس کا، اور یہ الف لام استغراقی یا جنسی ہے، تو استغراقی تمام تعریفیں للہ کس کے لیے ہیں؟ اللہ کے لیے. تو دیکھو آپ نے ثبتہ نکالا، اور ثبوت کا کیا معنی میں نے بتایا تھا؟ ہونا. تو دیکھو حمد اللہ کے لیے ہے، یہ ہونا سے کیا ہے؟ ہے ہے، یہ اسی سے ہے، بات سمجھ میں آ گئی؟ حمد اللہ کے لیے ہے، یہ یوں کو حمد اللہ کے لیے ثابت ہے. الشمس، اگلا جملہ لکھیے بھائی، الشمس فی السماء، السماء الف لام ہے شروع میں، پھر سین میم الف اور حمزہ، الشمس فی السماء. چلیے بھائی آپ ترکیب کیجئے. الشمس مرفوع لفظ مبتدا، شاباش، الشمس مرفوع لفظ مبتدا، آگے فی حرف جارہ، یوں کہو فی جارہ، فی جارہ، فی جارہ، جی آگے السماء مجرور لفظ، شاباش، السماء مجرور لفظ، مجرور کیوں؟ فی حرف جارہ داخل، کیونکہ اس پر فی جارہ داخل ہے. لفظن کیوں؟ جا
جر پر ہم تلفظ کر رہے ہیں, اس کے جر پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. تلفظ کر کے دکھائیے. السمائی, شاباش. جی اب کیجیے آگے. جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابت تفعیل کے. شاباش, جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے؟ ثابت فعل کے ساتھ. آگے. ثابت فعل ہوا ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل. ثابت فعل ہوا ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل. جو لوٹ رہا شمس کو, جو لوٹ رہی ہے, جو یہ ضمیر لوٹ رہی ہے الشمس کو. بھائی الشمس کا لفظ عربی میں مؤنث سماعی ہے, یعنی عرب اس کو مؤنث استعمال کرتے ہیں. فاعل کی بحث میں مصنف نے مثال ذکر کی تھی, میں نے وہاں بھی آپ کو بتایا تھا کہ شمس کا لفظ عربی میں مؤنث استعمال ہوتا ہے. اسی طرح دار کا لفظ بھی کیا ہے, عربی میں مؤنث استعمال ہوتا ہے, تو اس کے لیے ہمیں مؤنث کی ضمیر چاہیے. شاباش, دیکھا سبتا میں تو ہوا ضمیر تھی, ہمیں ایسا فعل چاہیے. نکالنا ہم نے اپنی مرضی سے ہے, تو ہم وہ فعل نکالیں گے جس میں ہیا ضمیر ہو, اور ہیا ضمیر تو چوتھے صیغے میں ہوتی ہے. تو سبتا, سبتا, سبتو, سبتت, تو سبتت فعل. شاباش, سبتت فعل اس کے اندر ہیا ضمیر, اس کا اعراب بتاؤ. مرفوع محلن, کیونکہ فاعل ہے. جو لوٹ رہی ہے الشمس کو. اب ضمیر اور مرجع میں مطابقت آ گئی, اور انہوں نے ربط بھی دے دیا, عائد بھی بتلا دیا. آگے اب کیجئے. ہاں, سبتت فعل اپنے فاعل, ہاں سبتت فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر, اور متعلق سے مل کر خبر, جملہ فعلیہ, جملہ فعلیہ ہو کر خبر, مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. جی اب روانی سے پڑھ دیجئے. الشمس فی السماء. جی ترجمہ کیجئے. سورج آسمان میں ہے. بھائی فی السماء آسمان میں, اور کس کی بات ہم کر رہے ہیں؟ مبتدا کون ہے؟ الشمس, اس کی بات کر رہے ہیں. تو سورج آسمان میں ہے, یہ ہے کہاں سے آیا؟ وہ سبتا جو آپ نے نکالا, سبتا. بھائی چلیے جی, اب آپ کیجئے ترکیب, یہی ترکیب کیجئے ذرا دوبارہ. اب آپ نے اس میں فاعل نکالنا ہے. جی الشمس مرفوع لفظا مبتدا, جلدی جلدی کریں, اب تو آ گئی ترکیب. فی جارہ, را مشدد ہے, فی جارہ. کون سا مجرور؟ سوچ میں کیوں ڈوب گئے بھائی؟ سوچنے والی بات ہے, ابھی انہوں نے بتایا تھا. ہاں السمائی, دیکھو خود آپ دیکھ لیا کرو, اس پہ جر پڑ رہے ہیں. تو مجرور لفظن, مجرور کیوں؟ کیونکہ حرف جر داخل ہے. لفظن کیوں؟ کیونکہ اس کے جر پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. شاباش, کر کے دکھائیے. السمائی. جی سمیٹیے. اب جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابتن صیغہ اسم فاعل. جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابتن صیغہ اسم فاعل. شاباش, صیغہ اسم فاعل, ہاں اس کا بھی اعراب بتاؤ. ثابتن, ثابتن صیغہ اعراب, اعراب مرفوع, مرفوع لفظن, مرفوع لفظن صیغہ اسم فاعل. مرفوع کیوں؟ مرفوع کیوں؟ جی کیونکہ خبر بنے, کیونکہ خبر ہے. یہ کیا ہے؟ خبر مرفوع ہوتی ہے. جی تو صیغہ اس میں فاعل. اچھا آگے. ثابتن میں ہیا ضمیر کب ہوتی ہے؟ وہ صیغہ لاؤ جس میں مؤنث کی ضمیر ہو.
کیا مشکل ہے بھائی، کیوں سوچ میں ڈوب گئے؟ آپ بتائیے بھائی. ثابتتن صرف بولتا، مؤنث والی ملا ضاربن پٹائی کرنے والا، ضاربتن پٹائی کرنے والی، اس میں فاعل کی گردان آپ نے پڑھی ہے بھائی، تو ثابتتن مرفوع لفظاً صیغہ اس میں فاعل، اس کے اندر ہیا ضمیر مرفوع محلاً اس کا فاعل جو لوٹ رہی ہے الشمس کو، شابش عائد بھی انہوں نے بتلا دیا، اس میں فاعل اپنے فائل سے مل کر، اپنے فائل اور متعلق سے مل کر، اوہو ثابتتن ہے، جملہ کہاں سے ہوا؟ ہاں شبہ جملہ ہو کر خبر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. جی روانی سے پڑھیے. الشمس فی السماء، ترجمہ کیجئے. سورج، وہی ترجمہ ہوگا بھائی، ترجمہ آسمان. جی آسمان میں سورج، جو لفظ لکھے ہوئے ہیں نا صرف ان کا ترجمہ کر دو. الشمس فی السماء، آسمان پر سورج آسمان میں ہے بھائی، کیوں سوچ میں ڈوب گئے؟ سبتت میں بھی وہی مانا تھا، ثابتت ان میں بھی وہی مانا. بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ اگلا جملہ لکھئے. ختم اللہ، ختم خا تا دو نقطوں والی اور میم، ختم ختم اللہ، ختم آگے لفظ اللہ بھائی، علا قلوبہم، قلوبہم. چلیے جی آپ ترکیب کیجئے بھائی. ختمہ مرفوع، ختمہ فعل، ہاں ختمہ فعل، اللہ فاعل، لفظ اللہ، اللہ فاعل، اعراب بھائی، مرفوع لفظاً اس کا فاعل، ہاں لفظ اللہ مرفوع لفظاً اس کا فاعل. میں نے بتایا تھا پہلا اور چوتھا صیغہ صرف ان کا فاعل اس میں ظاہر آ سکتا ہے، باقی بارہ صیغوں کا فاعل ہمیشہ ضمیر ہوگی، اور ختمہ بھی کون سا صیغہ ہے؟ پہلا صیغہ، تو اس لیے لفظ اللہ یہ اس میں ظاہر ہے، یہ فاعل بنے گا اس کے لیے. آگے بھائی. علی حرف جر، علی جارہ، علی جارہ جی، قلوب مجرور، ہاں بھائی کیا ہوگا؟ مجرور مضاف، ہاں مجرور لفظان مضاف. آپ کو کیسے پتا چلا یہ مضاف ہے؟ کیونکہ دو اسم آ رہے ہیں، کیونکہ جس اسم کے ساتھ، ہاں جس اسم کے ساتھ ضمیر متصل آ جائے تو وہ مضاف مضاف الیہ بنتے ہیں، تو قلوبی مجرور لفظان مضاف. مجرور کیوں؟ کیونکہ اس پہ حرف جر داخل ہے. لفظان کیوں؟ اس کے جر پر ہم تلفظ کر رہے ہیں قلوبی، دیکھا جی. آگے بھائی. مضاف، ہم ضمیر مضاف، ہاں تو ہم ضمیر نہ پڑھنا، ہم ضمیر، ہم کوئی ضمیر نہیں ہے، یہ صرف ماقبل میں کسرہ تھا، اس لیے اس پر اعراب کون سا پڑھ، حرکت کون سی پڑھ دی؟ کسرے. قلوبی ہم، تو الگ جب کرو گے تو پھر وہی ہم پڑھو. ہم ضمیر اعراب بتاؤ. مجرور محلن مضاف الیہ، ہاں ہم ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ. مجرور کیوں؟ مجرور کیونکہ مضاف الیہ، کیونکہ مضاف الیہ ہے. محلن کیوں؟ کیونکہ یہ ضمیر ہے اور ضمیر مبنیات، ہاں کیونکہ یہ ضمیر ہے مبنیات میں سے ہے. سمیٹی اب بھائی. مضاف
اپنے مضاف الیہ سے مل کر مجرور شاباش مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مجرور ہوا حرف جر کے لیے اعلی جارہ کے لیے جار اپنے مجرور اپنے مجرور سے مل کر متعلق ہوا سبت فعل جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق ہوا کس سے سبت آپ بتائیے بھائی آپ بتائیے بھائی ختم فعل بھائی میں نے بتایا تھا آٹھ چیزوں میں سے کسی سے متعلق ہوگا وہ عبارت میں ذکر نہ ہو تو پھر آپ کو کیا کرنا پڑے گا محذوف نکالنا پڑے گا اور اگر وہ موجود ہیں تو پہلے ان سے جوڑنے کی کوشش کریں جڑتا ہے یا نہیں اچھا جڑنے کی بھی ایک بات یاد رکھنا مثلا جملے میں ایک فعل بھی آ رہا ہے ایک اس میں فاعل بھی ہے اور جار مجرور ہے اب پہچانیں گے کیسے کس سے یہ جڑے گا یہ تو فیل سے بھی جڑ سکتا ہے فیل بھی موجود ہے یہ اس میں فائل سے بھی جڑ سکتا ہے وہ بھی موجود ہے صورت سمجھ میں آگے اور فرض کرو اس میں مفعول بھی ایک موجود ہے تو پہچانیں گے کیسے کہ یہ کس سے جڑ رہا ہے کیونکہ تینوں سے جڑ سکتا ہے تو اس وقت پھر یاد رکھو طریقہ یہ ہے کہ وہ جو جار مجرور ہیں جیسے یہاں پر کیا ہے جار مجرور پورا پورا جس ہاں اعلی صرف قلوب پہ داخل ہے یہ سارے مجموعے پہ داخل ہو رہا ہے سارے تو وہ سارے کو پکڑ لیں اعلی قلوبہم جار مجرور کو پکڑ لیں اور جس سے جوڑنا چاہتے ہیں صرف اس کو پکڑ لیں باقی جملے کے لفظ دس ہوں یا پندرہ ہوں یا بیس ہوں ساروں کو ختم کر دیں صرف کن کو پکڑ لیں جار مجرور جس کو جوڑنا ہے اور جس سے جوڑنا آپ دیکھنا چاہتے ہیں یہ اس سے جڑ رہا ہے یہی سے جڑ رہا ہے یہی سے جڑ رہا ہے تو ایک ایک کے ساتھ باری باری اس کو جوڑ کر دیکھیں تو کس کو جوڑنا ہے اعلی قلوبہم کو اور کس سے آپ دیکھنا چاہتے ہیں مثلا یہاں خاتمہ ہے کیا ہے خاتمہ تو صرف ان دو کو پکڑیں کیا اب کیا بن گیا خاتمہ اعلی قلوبہم کیا بن گیا خاتمہ اب ترجمہ کر کے دیکھو خاتمہ مہر لگانا خاتمہ مہر لگائی اعلی قلوبہم ان کے دلوں پر جڑ رہا یا نہیں جڑ رہا معنی صحیح بنے گا آپ خود غور کر لیں گے بات سمجھ میں آئی بھائی کس کو جو کس کس کو پکڑے جملے میں سے جار مجرور جس کو جوڑنا ہے اس کو پکڑ لیں باقی لفظ ختم کریں اور کس کو پکڑیں جس سے جوڑنا ہے اب ان کو اکٹھا کریں خاتمہ اعلی قلوبہم پھر اس کا ترجمہ کر کے دیکھو آپ آگے انشاءاللہ مثالیں آئیں گی آپ دو تین لفظ آ جائیں گے آپ ایک کے ساتھ جوڑیں گے ترجمہ ہی صحیح بنے گا دوسرے سے جوڑیں گے ترجمہ صحیح بن جائے گا آپ کو پتہ لگ جائے گا معلوم ہوا یہ اس کے ساتھ جڑ رہا ہے تو خاتمہ اعلی قلوبہم کیا معنی مہر لگائی اعلی قلوبہم ان کے دلوں معلوم ہوا یہ اسی سے جڑ رہا ہے جی جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے خاتمہ فعل کے ساتھ اب سمیٹیے بھائی ختم فعل اپنے فاعل اور جار مجرور سے مل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلی خبر کیا ہاں ختم فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا تو اب رمانی سے پڑھیے بھائی ختم اللہ علی قلوبہم ترجمہ کیجئے مہر لگائی اللہ نے ان کے دلوں پر ہاں اللہ نے مہر لگائی ان کے دلوں پر اگلا جملہ لکھیے بھائی اشترائی تو ہاضی ہی ادار من زید زیادال چلیے بھائی ترکیب کیجئے بھائی جلدی جلدی ذرا کریں بھائی آپ تو آپ ترکیب کے ماشاءاللہ ماہر ہوتے جا رہے ہیں بھائی شاباش اشترائی تو فعل با فاعل اب فاعل بھی بتا دیں اعراب اس کا مرفو لفظاً فاعل تا ضمیر مرفو لفظاً فاعل مرفو کیوں فاعل ہے لفظاً کیوں اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں ہاں بھائی آپ بتاؤ بھائی
ہاں دوبارہ بتاؤ. ترجمہ فعل فاعل تا ضمیر مرفوع محلا فاعل. ہاں تا ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل. آگے مضاف ہاذہ. ہاذہ مضاف اعراب مجرور لفظا. چلیے بھائی بس بھائی بس بھائی باقی یہ ترکیب آپ نے حل کر کے لانی ہے. ہر ایک سے میں پوچھوں گا اور الگ الگ کرنی ہے, ایک دوسرے کو نہیں بتانی. یہ حل کر کے لائیں کل بھائی, اور مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد بھی انشاءاللہ پھر سبق پڑھیں گے. ٹھیک ہے چلیے بس بھائی. ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.